منورہ کا 12 سالہ حافظ قرآن محمد حسن نے مدینہ منورہ کے عالمی مقابلے حسن قرأت میں ایسی خوبصورت تلاوت کی کہ سب دنگ رہ گئے۔ امام کعبہ نے خوشی سے گلے لگایا اور خصوصی انعام سے نوازا۔ الحمدللہ میں نے مدینہ منورہ میں مسابقہ میں شرکت کی، میں نے اعلیٰ پوزیشن حاصل کی، میں مزید بھی محنت کروں گا اور اسلام اور پاکستان کا نام روشن کروں گا۔ ننے قاری کے والد اور دادا کو اس پر فخر ہے۔ شیخ عبد الرحمن سدیس نے اس کا جو ہے بوسہ لے لیا، اس کے ماتھے کو چوم لیا، یہ بھی ہمارے لیے بہت بڑی عزت کی بات ہے۔ مدرسہ رحیمیہ کے متعدد بچے پہلی بھی دنیا بھر میں ہونے والے مقابلے حسن قرأت میں پاکستان کا نام روشن کر چکے ہیں۔